हेलीकॉप्टर गिराने के जवाब में अमेरिका के ईरान पर हमले। अमेरिकी फौज ने ईरान के साहिली इलाके सिरक में मिसाइल दागे। ईरानी सूबे हरमज़गान के मशरकी इलाकों में धमाके। ईरानी जजीरे कशम और बंदर अब्बास को भी निशाना बनाया गया। अमेरिकी सेंटकॉम ने कहा कि कार्रवाई में अमेरिकी फिजाइया और बहरिया के लड़ाका तैयारों ने हिस्सा लिया। ईरानी फिजाई दिफाई निज़ाम, ग्राउंड कंट्रोल स्टेशन और रेडार्स को निशाना बनाया। ईरान पर हमले से कबल ट्रंप का इस्राएली वज़ीर आज़म से राब्ता। कहा, चाहता हूँ अमेरिकी हेलीकॉप्टर गिराने के जवाब में भरपूर जवाब दिया जाए। ईरान का खित्ते में बाज़ अमरीकी अड्डों को निशाना बनाने का दावा। बास्तारान इनकिलाब के मुताबिक ईरान का उर्दन में अमरीकी बेस पर जवाबी हमला। F-35 तैयारों के हैंगर्स और कमांड एंड कंट्रोल सेंटर्स को निशाना बनाया। बहरीन में अमरीका के 5वें बेड़े को टारगेट किया। उर्दन और बहरीन का ईरानी हमले नाकाम बनाने का दावा। अमरीका का भी कहना है कि ईरान के दागे गए तमाम मिसाइल और ड्रोन्स नाकाम बना दिए। ईरानी वजीर खारजा अब्बास इराक्ची ने कहा कि शिकस्त के बावजूद अमेरिका ने हमारे आज़म का इम्तिहान लेने का फैसला किया। हमारी ताकतवर मुसल्लह अफवाज किसी भी हमले या धमकी को जवाब के बगैर नहीं छोड़ेंगे। अगर महफूज रहना चाहते हो तो हमारे इलाके से निकल जाओ। खलीज फारिस की तारीख में बैरूनी मुदाखलत कारों के बुरे अंजाम की बहुत दास्तानें मौजूद हैं। अमरीकी नायब सदर जेडी वैंस ने कहा कि ईरान से डील अगले हफ्ते मुमकिन है। हो सकता है कि ईरान से डील में कई माह लग जाएं। सदर ट्रंप ने इम्कान जाहिर किया था कि ईरान से मुआहदे पर 2 से 3 दिन में दस्तखत हो सकते हैं। ईरानी नायब वजीर खारजा ने कहा कि तेहरान का अमरीकी हेलीकॉप्टर पर हमले से कोई ताल्लुक नहीं। अमरीकी हेलीकॉप्टर को जानबूझकर निशाना नहीं बनाया गया। आबनाए हुर्मुज़ की कशीदा सूरत हाल में ऐसे वाक़यात गैर इरादी तौर पर पेश आ सकते हैं। बजट पेश करने में रुकावटें खत्म। सूबे विफाक को 12 से 17 खरब रुपए देने पर आमादा। मामला तय पा गए। कौमी इक्तिसादी काउंसिल का इजलास कुछ देर बाद होगा। आइंदा माली साल के लिए 47 खरब रुपए के तरक्याती प्रोग्राम और मजमूई मौशी फ्रेमवर्क की मंजूरी दी जाएगी। महंगाई का सालाना हदफ 8.2% रखने की तजवीज़। बजट 12 जून को पेश किए जाने का इम्कान। सदर आसिफ जरदारी ने कौमी असम्बली और सेनेट के इजलास आज तलब कर लिए। खैबर पख्तूनख्वा समेत तमाम सूबों ने विफाक को इजाफी शेयर देने पर आमादगी का इजहार कर दिया। सेनेटर सलीम मानवीवाला का दावा। कहा, 12 से 17 खरब रुपए का मामला तय पा गया। NFC पर कोई मसला नहीं। प्रोग्राम फैसला आपका में। मजीद कहा कि हुकूमत और पीपल्स पार्टी में कोई इख्तिलाफ नहीं। हमारी क़यादत ने कोई मुतालबात नहीं रखे। वज़ीर इत्तलाआत खैबर पख्तूनख्वा शफी जान ने कहा कि सूबों के शेयर्स में कमी के इकदाम की हिमायत नहीं करते। वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल को वाज़ेह अंदाज में बता दिया था। खैबर पख्तूनख्वा का जो हक है वो लेकर रहेंगे। प्रोग्राम हम देखेंगे में गुफ्तगू करते हुए कहा कि KP के साथ इम्तियाजी सलूक रवा रखा गया है। कौमी बचत स्कीमों के लिए नई शरह मुनाफे का नोटिफिकेशन जारी। रेगुलर इनकम सर्टिफिकेट पर मुनाफे की शरह 12.24% मुकर्रर। खुसूसी बचत अकाउंट्स पर मुनाफे की औसत शरह 12.4% रखी गई। बहबूद स्विंग्स, पेंशनर्स बेनिफिट्स और शहदा फैमिली वेलफेयर अकाउंट्स पर मुनाफे की शरह 13.20% मुकर्रर। शॉर्ट टर्म सेविंग सर्टिफिकेट्स पर मुनाफे में इजाफा। मई की तरसीलात ज़र में गुज़िश्ता माह के मुकाबले में 20% इजाफा रिकॉर्ड। स्टेट बैंक ने बैरूनी तरसीलात ज़र के आदाद व शुमार जारी कर दिए। गुज़िश्ता साल के मुकाबले में मई के महीने में तरसीलात ज़र में 15.4% इजाफा हुआ। KP के इलाके हसन खैल में फितना खवारिज का फेडरल कांस्टेबलरी पर बुज़दिलाना हमला नाकाम। 8 खारजी दहशतगर्द हलाक। खारजियों का मुकाबला करते हुए FC के 6 जवान शहीद हुए। FC हेडक्वार्टर में नमाज जनाजा अदा। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की शिरकत। कहा, शहदा के अहले खाना को तनहा नहीं छोड़ेंगे। सिक्योरिटी ज़राए हमला वाज़ेह सबूत है कि फितना खवारिज के महफूज ठिकाने अफगानिस्तान में मौजूद हैं। कालादम एक्शन कमेटी के शौकत मीर और ख्वाजा महरान के खिलाफ कानूनी कार्रवाई, बगावत और रियासत मुखालिफ सरगर्मियों के इल्जामात पर तहकीकात होंगी। आज़ाद कश्मीर हुकूमत ने हिदायत जारी कर दी।
محکمہ داخلہ کا پولیس کو چالان عدالت میں پیش کرنے کا حکم۔ کالعدم تنظیم کے 4 مطلوب افراد کی گرفتاری میں مدد پر 1 کروڑ روپے انعام مقرر۔ شوکت میر، عمر نذیر کشمیری، خواجہ مہران اور سردار امان شامل۔ کالعدم جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے رکن فیصل گیلانی اور کارکنوں کا تنظیم سے علیحدگی کا اعلان۔ کہا عوامی مفاد کے لیے کمیٹی کا حصہ بنے تھے، کمیٹی والے اپنے اصل راستے سے بھٹک گئے ہیں، معصوم شہریوں کے خون سے ہولی کھیلی جا رہی ہے۔ پرتشدد کارروائیوں کو دیکھتے ہوئے کمیٹی سے لا تعلقی کا اعلان کرتے ہیں۔ سیکیورٹی فورسز نے بلوچستان میں دہشت گردی کی سازش ناکام بنا دی۔ آپریشن کے دوران بھارتی حمایت یافتہ 14 دہشت گرد مارے گئے، متعدد زخمی۔ ISPR کے مطابق دہشت گرد پولیس اسٹیشن اور بینکوں پر حملے کی منصوبہ بندی کر رہے تھے۔ دہشت گردوں کے زیر استعمال 4 گاڑیاں اور دھماکہ خیز مواد بھی تباہ کر دیا گیا۔ فائرنگ کے تبادلے میں لانس حوالدار محمد عباس شہید ہو گئے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے ٹیکسٹائل سیکٹر میں دیہی خواتین کی معاشی خود مختاری کے لیے 310 ملین روپے کا بجٹ مقرر کر دیا۔ 18 سے 45 سالہ مڈل پاس خواتین پروجیکٹ کا حصہ بن سکیں گی۔ 15,000 روپے ماہانہ وظیفہ اور ٹرانسپورٹ الاؤنس بھی دیا جائے گا۔ مریم نواز نے کہا کہ ہر خاتون کو مالی طور پر خود مختار اور بااختیار بنانا ہمارا عزم ہے۔ ٹیکسٹائل سیکٹر میں ہنرمند خواتین کے لیے روزگار کے مواقع موجود ہیں۔ گلگت بلتستان میں پیپلز پارٹی کی حکومت بنے گی۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی بلاول بھٹو زرداری سے گفتگو۔ ٹیلی فونک رابطے میں اسحاق ڈار نے کہا کہ سنگل لارجسٹ پارٹی ہی حکومت بنائے گی۔ گلگت بلتستان کے امور سے متعلق دونوں سیاسی جماعتوں کے رہنماؤں کا ساتھ بیٹھنے پر بھی اتفاق۔ وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ کا گلگت بلتستان میں 8 نشستوں پر میدان مارنے کا دعویٰ۔ کہا شیر کے نشان پر 6 اور 2 ہمارے حمایت یافتہ آزاد امیدوار جیتے۔ ہو سکتا ہے گلگت بلتستان میں پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون مل کر حکومت بنائے۔ ملک بھر میں کریانہ اور گروسری سٹورز کو رات 10 بجے تک کھلا رکھنے کی منظوری۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی زیر صدارت کفایت جاری کمیٹی کا اجلاس۔ کفایت جاری اقدامات کی مدت میں 30 جون تک توسیع۔ وزارت خارجہ کی تصدیقی سروس جمعہ کو بھی جاری رکھنے کا فیصلہ۔ کراچی، لاہور، پشاور سمیت ملک بھر میں شدید گرمی۔ کراچی میں درجہ حرارت 33، شدت 44 ڈگری۔ سندھ میں دادو کا پارہ 45، شہداد کوٹ میں 43 اور جیکب آباد میں 42 ڈگری ریکارڈ۔ پنجاب میں ساہیوال، بھکر، سرگودا، گجرانوالہ کا پارہ 40 ڈگری سے اوپر چلا گیا۔ لاہور میں 41، پشاور 36 اور اسلام آباد میں 37 ڈگری ریکارڈ۔ ہیٹ ویو 12 جون تک برقرار رہے گی۔ محکمہ موسمیات کی ملک کے مختلف شہروں میں 13 جون سے بارش کی پیشگوئی۔ میئر سکھر ارسلان شیخ نے کہا کہ سکھر حیدرآباد موٹر وے منصوبے میں تاخیر کا الزام سندھ حکومت کو نہیں دیا جا سکتا۔ تاخیر کی وجوہات میں فنڈنگ بنیادی وجہ ہے۔ وفاق نے اس سال کام شروع کرنے کی یقین دہانی کرائی تھی، لیکن ابھی تک ٹینڈرنگ بھی نہیں کی گئی۔ ہم نے اس کے مارننگ شو میں خصوصی گفتگو میں کہا کہ امید ہے وفاقی حکومت جلد موٹر وے منصوبے پر کام شروع کرے گی۔ لاہور سمیت پنجاب کے رہائشی علاقوں میں قائم غیر قانونی صنعتی یونٹس ختم کرنے کا فیصلہ۔ غیر قانونی انڈسٹری کے لیے جاری تمام NOCs فوری منسوخ کرنے کا حکم۔ سینئر وزیر پنجاب مریم اورنگزیب نے کہا کہ گھروں میں قائم انڈسٹری کے خلاف آپریشن مقررہ ٹائم لائن میں مکمل کیا جائے گا۔ رہائشی علاقوں میں منظور شدہ اربن انڈسٹریز کو اسپیشلائز زونز میں منتقل کیا جائے گا۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ میں مثبت رجحان، 100 انڈیکس میں 300 سے زائد پوائنٹس کا اضافہ۔ کچھ دیر پہلے انڈیکس 1,70,000 سے زائد پوائنٹس کی سطح پر دیکھا گیا۔ خطے میں پائیدار امن اور ترقی کے لیے مستحکم افغانستان ناگزیر ہے۔ مستقل مندوب عاصم افتخار کی UN سلامتی کونسل کے اجلاس میں گفتگو۔ کہا بھارت افغان سرزمین پر سرگرم دہشت گرد گروہوں کو پاکستان کے خلاف استعمال کر رہا ہے۔ کالعدم BLA بھارت کی پراکسی تنظیم کے طور پر کام کرتی ہے۔ بھارتی پالیسیز عدم استحکام اور دہشت گردی کو فروغ دینے کا باعث بن رہی ہیں۔ روس
روس کا پاکستان اور افغانستان کے درمیان کشیدگی کم کرنے پر زور. UN سلامتی کونسل کے اجلاس میں روسی نائب مستقل مندوب نے کہا افغانستان میں داعش خراسان کی موجودگی خطے کے لیے بڑا خطرہ ہے. افغانستان میں پائیدار امن خطے کے استحکام کے لیے ضروری ہے. لودھرا میں صفائی کے دوران 2 مزدور جاں بحق ہو گئے. حفاظتی اقدامات کے بغیر گٹر میں اترنے کی تحقیقات جاری. تربت میں جدید ترین FCA اسپتال تیار. 120 بستروں پر مشتمل FCA اسپتال عوام کے لیے کھول دیا گیا. جدید اسپتال میں 24 گھنٹے ایمرجنسی اور ٹراما کیئر سروسز دستیاب. جنرل میڈیسن اور نیورو سرجری تک مختلف شعبوں میں ماہر ڈاکٹرز موجود ہوں گے.